नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की इस नशिस्त में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और आज की इस नशिस्त में हम बात करेंगे सूरह बकरा आयत नंबर 43 पे। इस आयत का तर्जमा कुछ यूँ है, अल्लाह सुब्हानहु व तआला इरशाद फरमा रहा है, और नमाज कायम रखो और ज़कात दिया करो और रकू करने वालों के साथ मिलकर रकू किया करो। नाज़रीन, इस आयत मुबारका का अगर मैं ज़ाहरी मफ़हूम देखूं तो सीधा सीधा कि रब मुझे नमाज पढ़ने का हुक्म दे रहा है, ज़कात अदा करने का हुक्म दे रहा है और रकू करने वालों के साथ रकू करने का हुक्म दे रहा है। आइए नाज़रीन, इस आयत मुबारका को ज़रा मज़ीद समझने की कोशिश करते हैं कि रब हमें इस आयत के ज़रिए क्या समझाना चाह रहा है। नाज़रीन, अगर आप गौर करें तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमा रहा है, नमाज कायम रखो। ये नमाज को कायम रखना है क्या? जब तक हम इसकी हकीकत से वाक़िफ़ नहीं होंगे, हम रकू करने वालों में शामिल नहीं हो सकते। नमाज को कायम रखना है क्या? नाज़रीन, अगर आप नमाज की कैफियत को थोड़ा सा अपने दिमाग में लेकर आएँ कि नमाज अदा करने से पहले हम करते क्या हैं? हम वज़ू करते हैं। अच्छा, वज़ू है क्या? वज़ू में हम मुंह में पानी डालते हैं 3 दफ़ा, नाक में पानी डालते हैं, मुंह धोते हैं, बाजू धोते हैं, उसके बाद मसा करते हैं, पाँव धोते हैं। मतलब ज़ाहरी तौर पर हम खुद को साफ करने की कोशिश करते हैं। इसको हम नाम देते हैं वज़ू का। नाज़रीन, यहाँ पर एक और चीज़ का इजाफा कर लें, जब आप ज़ाहरी तौर पर वज़ू करें तो साथ ही अपनी सोच का वज़ू भी कर लिया करें। सोच का वज़ू क्या है? सोच का वज़ू ये है कि बुरे ख़यालात को अपने दिमाग से निकाल देना और रब को अपने साथ जानना, अपने साथ मानना। ये आपकी सोच का वज़ू है। बुरे ख़यालात को दिमाग में नहीं आने देना। अगर कोई बुरा ख़याल आपके दिमाग में आ गया, इसका मतलब आपकी सोच का वज़ू टूट गया। आपको अपनी सोच का वज़ू फिर कायम करना पड़ेगा। अगर हकीकी नमाज आपने पढ़नी है, असल नमाज आपने पढ़नी है, तो ज़ाहरी वज़ू के साथ साथ आपको अपनी सोच का वज़ू भी बरकरार रखना पड़ेगा। आगे चलते हैं। अब जब आप नमाज की हालत में खड़े होते हैं तो रब के हुजूर आप पेश होते हैं, तो आपकी कोशिश होती है आपके ख्यालात पाक और साफ हों। मतलब ये आपकी सोच का वज़ू हो गया। अगर ये कैफियत मेरी हर लम्हे बरकरार रहना शुरू हो जाए तो इसका मतलब मेरा वज़ू कायम हो चुका। आगे चलते हैं। अब नमाज की हालत में हमारी कोशिश होती है हमारी निगाह जो है वो बेहयाई ना करे। हम अपनी आंखों को झुकाए रखते हैं नमाज की हालत में। अब अगर हम हर लम्हा 24 घंटे जो हम इस ज़ाहरी दुनिया में गुजारते हैं, अगर हमने अपनी आंखों को झुकाए रखा किस डर से कि हमसे बेहयाई ना हो जाए, तो इसका मतलब क्या हुआ? आपने अपनी नमाज को कायम करने का दूसरा कानून भी पास कर लिया। आगे चलें। नमाज की हालत में आपकी कोशिश होती है कि आपका कान कोई बुराई सुने ना। अगर इस दुनियादारी के दौरान रहते हुए आपने इस कान को बुराइयों से पाक कर लिया, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ आपने अपनी नमाज को कायम करने का तीसरा कानून भी पास कर लिया। आगे चलें। नमाज की हालत में हमारी कोशिश होती है हमारी ज़ुबान बुराई बोले ना, बल्कि हमारी ज़ुबान से रब की, अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तस्बीह बयान हो, उसकी तारीफ़ बयान हो, उसकी बड़ाई बयान हो। तो नाज़रीन, अगर रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर रहते हुए मतलब 24 घंटे से मुराद ये जो आप अपना वक़्त गुजारते हैं, उस ड्यूरेशन के अंदर
آپ کی زبان سے ہمہ وقت رب کی کبریائی بیان ہو، دوسروں کے لیے جو ہے وہ اچھائی ہو، اچھے اخلاق والے آپ بن جائیں، تو اس کا مطلب آپ نے نماز کو قائم کرنے کا چوتھا قانون بھی پاس کر لیا۔ بالکل اسی طرح جب آپ نماز کی کیفیت میں کھڑے ہوتے ہیں، آپ کے ہاتھ برائی نہیں کرتے، آپ کے پاؤں برائی کی طرف چل کر نہیں جاتے۔ اس کا مطلب جب آپ اپنی روزمرہ زندگی میں اس معاملے کے اندر کامیاب ہو جائیں کہ آپ کا ہاتھ برائی نہ کرے، آپ کا پاؤں برائی کی طرف چل کر نہ جائے، تو اس کا مطلب یہ ہوا آپ نے اپنی نماز کو قائم کرنے کا پانچواں اور چھٹا قانون جو ہے اس کو بھی پاس کر لیا۔ تو جو شخص اپنی روزمرہ زندگی میں نماز میں کھڑے ہونے والی کیفیات کو خود پر طاری کر لیتا ہے، ناظرین در حقیقت اصل شخص وہ ہے جس نے اپنی نماز کو قائم کر لیا۔ اسی لیے اگر آپ قرآن کا بغور مطالعہ کریں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے اپنی نمازوں کو قائم رکھو۔ نماز کو پڑھنے کا حکم نہیں، نماز کو قائم رکھنے کا حکم ہے۔ مطلب وہ کیفیات جو آپ پر طاری ہیں نماز کی حالت میں، ان کیفیات کو آپ نے روزمرہ زندگی میں خود پر طاری رکھنا ہے۔ جس شخص نے ایسا کام کر لیا تو سمجھ لیں اس نے اپنی نماز کو قائم کر لیا۔ اب رب کہتا ہے نماز کو قائم رکھو، یہ میں نے نماز کو قائم رکھنے کی تھوڑی سی تشریح کی ہے، اس کو آپ اپنے اندر کھولتے جائیں، آپ کو چیزوں کی سمجھ آتی جائے گی۔ آگے چلتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے زکوٰۃ دیا کرو۔ ناظرین ہم نے فقط سمجھ لیا کہ اپنے مال پر 2.5% جو ہے وہ ہم نے اپنے مال کا 2.5% رب کی راہ میں دے دینا ہے، یہی اس کی زکوٰۃ ہے۔ ناظرین یہ تو ہوگی آپ کے مال کی زکوٰۃ، تو وہ عقل، شعور، علم جو اللہ نے آپ کو دیا، تو اگر ہم نے اس کو لوگوں میں نہ بانٹا تو اس کا مطلب ہم نے اپنے اس علم کی، عقل کی، شعور کی زکوٰۃ نہیں دی۔ آنکھوں کے اندر حیا پیدا کر لیں، یہ آنکھ کی زکوٰۃ ہو جائے گی۔ آپ کو اگر آپ نے اللہ کا محبوب بننا ہے، اللہ کا دوست بننا ہے، تو آپ کو اپنے جسم کے ہر عضو کی زکوٰۃ دینا پڑے گی۔ آنکھ کی زکوٰۃ، آنکھوں کو بے حیائی سے پاک کر لینا ہے۔ کان کی زکوٰۃ، کانوں کو برائی سے روک لینا ہے۔ زبان کی زکوٰۃ، زبان کو بری بات کہنے سے روک لینا ہے۔ ہاتھ کی زکوٰۃ، ہاتھوں کو برائی سے روک لینا ہے۔ پاؤں کی زکوٰۃ، پاؤں کو برائی کی طرف چل کر جانے سے روک لینا ہے۔ اور آپ کے ہر جسم کے خلیے کی زکوٰۃ کیا ہے؟ آپ اپنی سانس کے ساتھ جب اپنے رب کا ذکر کریں گے، وہ سانس جب آپ کے جسم کے ہر خلیے کے اندر جائے گی تو وہ در حقیقت آپ کے جسم کے ہر خلیے کی زکوٰۃ جو ہے وہ ادا کرے گی۔ تو ناظرین زکوٰۃ صرف ظاہری مال کی نہیں ہوتی، اللہ نے جو ہمیں صحت اور تندرستی دی ہے زکوٰۃ اس کی بھی ہے۔ اللہ نے جو ہمیں اولاد دی ہے اس کی اچھی تربیت کرنا، یہ بھی اس کی زکوٰۃ میں شامل ہے۔ اس زکوٰۃ کو اگر آپ کھولتے جائیں تو یہ زکوٰۃ کا مفہوم ختم نہیں ہو سکتا، اور اس زکوٰۃ کو آپ کو اپنے سر کے بالوں سے لے کے اپنے پاؤں تک جو ہے وہ جسم کے ہر حصے پر لاگو کرنا پڑے گا، پھر آپ اس کے محبوب بندے بن سکتے ہیں۔ اور ناظرین آخری بات، اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے رکوع کرنے والوں کے ساتھ مل کر رکوع کرو۔ رکوع کا مطلب کیا؟ رکوع کا مطلب اگر آپ رکوع کی کیفیت کو اپنے ذہن میں لے کے آئیں تو رکوع کی کیفیت میں ہم رب کے آگے جھک جاتے ہیں، تو رب کہتا ہے رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ مطلب وہ لوگ جنہوں نے میرے احکامات کے آگے اپنا سر جھکا دیا، ان لوگوں کے ساتھ تم بھی جھک جاؤ، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر تمہاری نماز بھی قائم ہوگی، تمہاری زکوٰۃ بھی ادا ہوگی۔ تم رکوع کرنے والوں کے ساتھ جب رکوع کرو گے تو در حقیقت تم میری بارگاہ تک پہنچ جاؤ گے، اور جو رب کی بارگاہ تک پہنچ گیا رب اس کو اپنے محبوب کی بارگاہ تک پہنچا دیتا ہے۔ اور میں قربان جاؤں اپنے پیر و مرشد کے، میرے پیر و مرشد نے مجھے ان تمام باتوں کی سمجھ عطا فرمائی، عقل دی، شعور دی، اور آج میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں۔ دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت سے کہ اللہ رب العزت آپ کی زندگیوں میں بھی کوئی ایسا شخص بھیج دے جو آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ دے، اور ہمیں ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔